अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि जब से पाकिस्तान ने जंग जीती है और भारत को बेनकाब किया है और उनके राफेल तैयारे गिरा मारे हैं, तब से दो शख्सियात जो हैं वो फ़ौज के अंदर काफ़ी ज़्यादा हमारे जो हाफिज़ साहब हैं, हमारे यानी आर्मी चीफ़ जो हैं, उनके अलावा बहुत ज़्यादा, बल्कि दो नहीं मैं तीन लोग कहूँगी, तीन लोगों ने बहुत ज़्यादा पजीराई जो है उनको मिली है। एक तो वो कामरान मसीह नाम का जो शख्स है, उसके बारे में आप लोग जानते हैं कि जिस तरह से उन्होंने जहाज़ उड़ाया और फिर जिस तरह से वो माशाल्लाह से ज़िंदा और जावेद वापस आए और जिस तरह से उन्होंने भारत के अंदर कोहराम मचाया, वो तो आपके सामने है। दूसरे नंबर पे जिस शख्स का ऑरा और जो नेशनल क्रश बन चुका है, उसके बारे में मैंने अलग से एक वीडियो बनाया है। मैं बात कर रही हूँ एयर मार्शल अहमद औरंगज़ेब के बारे में। अहमद औरंगज़ेब के बारे में अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा तो आपने कुछ नहीं देखा। मेरे चैनल पे आइए और अहमद औरंगज़ेब की मुकम्मल बायोग्राफी देखिए। लेकिन आज का जो वीडियो है वो स्पेशली हमारे DGISPR अहमद शरीफ साहब के नाम। और मज़ेदार बात यह है कि उनके बारे में बात करते हुए मैं ज़्यादा इसलिए भी हिचकिचा नहीं रही क्योंकि मैं उनसे मुलाकात भी कर चुकी हूँ। NDU नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में मैंने एक वर्कशॉप जो है 14th ज्वाइन की थी, जिसमें मेरी उनसे 1-on-1 मुलाकात हुई थी। और सबसे अच्छी बात यह है कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा जिसके सवालात के जवाबात मिले थे वो मैं थी। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है कि मतलब मैं ये नहीं कह रही कि मैंने हवाओं में बातें कर दी हैं, और मैं ऐसे ही कह रही हूँ। मैंने 1-on-1 उनसे बात की। उनका वो जो एतमाद मैंने पिछले साल देखा था और जो अब मैंने उनकी पर्सनैलिटी देखी है, टोटली डिफरेंट है। यानी इतना माशाल्लाह उन्होंने इम्प्रूव किया है कि कमाल है। आज उनके बारे में मैं आपको वो बातें बताऊंगी जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी। और उनके वालिद और उनके ससुर इतनी बड़ी शख्सियात थी कि आप लोग सुनने के बाद हैरान रह जाएंगे कि अच्छा, वो उस वालिद के बेटे हैं और उस ससुर के वो दामाद हैं। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए उनके बारे में शुरू करते हैं। मगर उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि अहमद शरीफ साहब की जो स्माइल है आजकल, वो पंजाबी में तो चलो मैं कुछ भी कहूँगी, उर्दू में भी कुछ भी कहूँगी, आजकल हिंदी में कहते हैं चर्चा का विषय है। यानी हिंदुस्तानी मीडिया जब उनकी स्माइल देखता है तो सड़क उड़ जाता है। और पाकिस्तान में जो कोई भी उनकी स्माइल देखता है, वो कहते हैं ना कि बलाएं लेना, उनकी बलाएं ले रहा होता है हर कोई। और मज़ेदार बात यह है कि अहमद शरीफ साहब जो हैं वो काफ़ी मंजूर नज़र आए हमारे आर्मी चीफ़ के। आप लोग ये भी जानते हैं कि आर्मी चीफ़ आसिम मुनीर साहब जब आए थे, उन्होंने अपनी कमांड संभाली थी, उस वक्त के जो DGISPR थे उनको हटा के अहमद शरीफ साहब की जगह पे वो आए थे। उस वक्त अहमद शरीफ जो हैं उनको भी साथ में जिन लोगों ने उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया था, उन्होंने काफ़ी उनको जिसे कहते हैं ना रगड़ा देना, उनके खिलाफ काफ़ी सारी बातें की थी। लेकिन अहमद शरीफ वही शख्सियत हैं जिन्होंने 9 मई को भी भुगता, 9 मई पे आके ब्रीफिंग्स भी देते रहे, और अहमद शरीफ ही ने सारी चीज़ें जो है वो ब्रीफिंग्स दी। लेकिन आज वही अहमद शरीफ जो हैं वो जो गद्दारे वतन कहलाते थे ना, उनके भी फेवरेट बन चुके हैं। और स्माइल के ऊपर तो मैं खुद कहती थी कि यार ये स्माइल नहीं करते। पिछले साल जब मेरी मुलाकात हुई तो मैंने कहा यार सर बहुत सीरियस है, बोलते ही नहीं है, सिर्फ टू द पॉइंट, जैसे कहते हैं ना कि एक रोबोटिक वे में वो आंसर देते थे। लेकिन अब की बार जिस तरह से उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके और जिस तरह से उन्होंने भारत को ललकारा और कहा कि अब हम तुम्हें जवाब देंगे, ख़ासतौर पर उनका एक जुमला बहुत मशहूर हुआ जिसकी वजह से वो इतने वायरल हो गए थे कि उन्होंने कहा था कि जब हम भारत के ऊपर हमला करेंगे तो हमें भारत को या इंटरनेशनल मीडिया को बताने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि दुनिया खुद देखेगी कि हमने भारत के साथ क्या किया है। और इसके बाद जब उन्होंने फाइनल कॉल दी थी और उन्होंने कहा था कि भारत अब हमारा रिस्पॉन्स देखे, तो जब उन्होंने ये सारी बात की थी तो उसके बाद तो फिर आपने देखा था कि पाकिस्तान फिर हवाओं के बादशाह किस तरह से निकले और किस तरह से भारत को उन्होंने धबरदूस कर दिया था। अब बहरहाल मैं उनकी बायोग्राफी के बारे में जो है वो आपको बताने जा रही हूँ, तो चलिए गौर से सुनिएगा। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ साहब जो हैं वो पाकिस्तानी फ़ौज के सीनियर ऑफिसर और मौजूदा डायरेक्टर जनरल इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस यानी कि DGISPR हैं। उन्होंने 6 दिसंबर 2022 को इस ओहदे का चार्ज जो है वो संभाला था और वो इस मनसब के ऊपर फाइज हुए थे। वैसे बाय द वे मेरी पिछले साल मुलाकात हुई थी 2024 में। अच्छा, उसके बाद वो इस मनसिब पे फाइज होने वाले इलेक्ट्रिकल एंड मैकेनिकल इंजीनियर यानी EME कोर के पहले ऑफिसर हैं जो कि हमारे इस ओहदे के ऊपर DGISPR जो है वो तैनात हुए हैं। EME कोर से मेरी मोहब्बत इसलिए भी ज़्यादा है क्योंकि मेरी फैमिली के भी बहुत सारे लोग EME कोर से हैं। अच्छा, अगर हम बात करें उनके ज़ाती पस मंज़र की, तो अहमद शरीफ जो हैं वो 14 फरवरी 1973 यानी 1973 को पैदा हुए थे। उनके वालिद का नाम सुल्तान बशीरुद्दीन महमूद है।
اب آپ کہوگے کہ اس میں کون سی بڑی بات ہے، ہر ایک کے والد جو ہیں وہ تو ہوتے ہی ہیں اور وہ بھی ہوں گے، لیکن نہیں، ان کے والد کا نام ان سے بھی بڑا ہے۔ آپ ان کے والد کے بارے میں شاید جانتے نہیں ہیں۔ ان کے والد جو ہیں ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ہمارے جو آرمی چیف ہے نا عاصم منیر صاحب، وہ ان سے بھی زیادہ ریلیجیس سوچ کے مالک تھے، اور پاکستان کے معروف نیوکلیئر سائنسدان بھی تھے۔ کیا آپ لوگ جانتے ہیں کہ احمد شریف صاحب کے والد جو ہیں، کیا آپ کو پتا تھا کہ وہ نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے؟ اچھا، پھر ان کا تعلق جو ہے وہ بھلر ایک کاسٹ ہوتی ہے اس کے زمیندار خاندان سے تھا، اور ان کے جو والد ہیں انہوں نے ایک تنظیم کا نام رکھا تھا امت تعمیر نو۔ امت تعمیر نو کا مطلب ہے کہ دوبارہ سے کسی چیز کی تعمیر کرنا۔ اس کے بعد ان کے والد کو کافی زیادہ دوسرے ممالک کی طرف سے کنٹروورشل بنانے کی کوشش کی گئی تھی، کیونکہ وہ بہت زیادہ اسلامک نظریات بھی رکھتے تھے، پھر وہ ایٹامک سائنسدان بھی تھے، اور پھر اسلام کی طرف ان کی رغبت کی وجہ سے، اور خاص طور پہ اس تنظیم کا نام امت تعمیر نو رکھنے کی وجہ سے ان کو، آپ کو پتہ یہ کہ جو مذہبی رجحانات رکھنے والا شخص ہوتا ہے اس کو کتنا کنٹروورشل بنایا جاتا ہے، لیکن بھائی سلام ہے ان کو جنہوں نے اس طرح کا سپوت، اس طرح کا بیٹا جو ہے وہ پیدا کیا۔ تعلیم و تربیت کے حوالے سے اگر ہم بات کریں احمد شریف کی، تو انہوں نے پاکستان ملٹری اکیڈمی سے اپنی ابتدائی فوجی تربیت جو ہے وہ حاصل کی۔ بعد میں انہوں نے کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ، جرمن سٹاف کالج اور نیشنل ڈیفنس یونیورسٹی یعنی NDU، جہاں پچھلے سال میری ان سے ملاقات بھی ہوئی تھی، وہاں پر وہ اسلام آباد سے اعلیٰ فوجی تعلیم انہوں نے حاصل کی۔ انہوں نے جرمن سٹاف کالج میں بین الاقوامی افسران میں نمایاں کارکردگی کا مظاہرہ بھی کیا۔ اگر ہم بات کریں ان کے فوجی کریئر کی، تو احمد شریف چودھری نے اپنے کریئر کا آغاز الیکٹریکل اینڈ میکینیکل انجینئر، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا EME کورس سے کیا، اور انہوں نے ڈیفنس سائنس اینڈ ٹیکنالوجی آرگنائزیشن کے ڈائریکٹر جنرل کے طور پہ اپنی خدمات بھی سر انجام دیں۔ 6 دسمبر 2022 کو انہوں نے میجر جنرل بابر افتخار کی جگہ DGISPR کا عہدہ جو ہے وہ سنبھالا۔ اس کے بعد مئی 2024 میں انہیں لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پہ ترقی دے دی گئی۔ حالیہ سرگرمیوں کی اگر ہم بات کریں تو مئی 2025 میں بھارت کی جو کشیدگی آپ کے سامنے ہے، اس میں جو احمد شریف ہیں ان کا نام بہت ابھر کے سامنے آیا، انٹرنیشنل میڈیا میں وہ ڈسکس ہوئے بہت زیادہ، اور خاص طور پر انہوں نے بھارتی فضائی حملوں کا جو پریس کانفرنس کر کے اس کو رگیدا ہے نا، اس کی تو کوئی دوسری مثال ملتی نہیں ہے۔ اس سے پہلے میں آپ کو احمد شریف صاحب کے جو سسر ہیں ان کی زندگی کے بارے میں بتاؤں، لیکن جیسا کہ میں نے آپ کو ذکر ابھی کیا تھا کہ ان کے جو والد ہیں وہ نیوکلیئر سائنٹسٹ تھے اور اسلامک نظریات رکھنے کی وجہ سے ان کو کافی کنٹروورشل بھی بنایا جاتا تھا، تو میں ان کے والد کی زندگی پہ تھوڑی سی روشنی ڈالنا چاہتی ہوں جناب۔ لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف کے جو والد ہیں سلطان بشیر الدین محمود ان کا پورا نام تھا، پاکستان کے معروف نیوکلیئر سائنسدان اور اسلامی علوم کے بھی وہ محقق تھے، یعنی کہ ریسرچر تھے اسلامک علوم کے۔ سلطان بشیر الدین محمود کی زندگی پہ ایک نظر جو شاید آپ کو اس سے پہلے نہیں پتا ہوگا۔ ان کی پیدائش 1940 میں بھارت کے شہر امرتسر میں ہوا تھا۔ 1940 میں جب ان کی پیدائش ہوئی تھی تو اس وقت ابھی پاکستان نہیں بنا تھا اور برطانوی ہندوستان وہ کہلاتا تھا۔ تعلیم کی بات کریں تو یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یعنی UET لاہور سے الیکٹریکل انجینئرنگ میں انہوں نے بیچلر کیا تھا۔ یونیورسٹی آف مانچسٹر میں برطانیہ سے انہوں نے کنٹرول سسٹمز اور نیوکلیئر انجینئرنگ میں ماسٹرز کیا تھا۔ پیشہ ورانہ کارکردگی کی اگر ہم بات کریں تو 1968 میں پاکستان ایٹامک انرجی کمیشن یعنی کہ PAEC، اس میں انہوں نے شمولیت اختیار کی تھی، اور کراچی نیوکلیئر پاور پلانٹ یعنی KANUPP اور خوشاب ری ایکٹر کے منصوبوں میں انہوں نے اپنا کلیدی کردار بھی ادا کیا تھا۔ یورینیم کی افزودگی کے منصوبے میں پروجیکٹ 706 میں ابتدائی طور پہ ان کو شامل کیا گیا تھا، اور بعد میں اختلافات کی بنیاد پر ان کی علیحدگی بھی ہوئی تھی۔ اگر ہم ان کے اعزازات کی بات کریں تو 1998 میں یعنی 1998 میں ان کو ستارہ امتیاز سے نوازا گیا تھا۔ ان کو متنازع کیوں بنایا گیا تھا وہ تو اب آپ کو خود ہی سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب بات کر لیتے ہیں احمد شریف صاحب کے سسر کے بارے میں۔ تو احمد شریف صاحب کے جو سسر ہیں وہ بھی آرمی سے ہی تھے، بریگیڈیئر طارق محمود ان کا نام تھا، اور وہ ایک SSG کمانڈر تھے۔ 1989 میں ان کے سسر کے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا تھا۔ اس وقت یوم پاکستان کے دن جو پریڈ ہوتی ہے اس کے مظاہرے کے دوران آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر ہیلی کاپٹرز میں SSG کمانڈرز جو ہیں وہ اوپر سے کودتے ہیں، یعنی وہ اپنی ایک پیشہ ورانہ صلاحیتوں کا ایک نمونہ جو ہے وہ دکھاتے ہیں۔ تو ہوا کیا تھا کہ یہ جو
احمد شریف صاحب کے سسر ہیں یہ اس حادثے میں شہید ہو گئے تھے کیونکہ ان کا جو پیراشوٹ ہے وہ ٹائملی کھل نہیں سکا تھا، اور انہوں نے کہا جاتا ہے کہ فوج میں ان کا اتنا بڑا نام تھا، ان کی بہادری اور جرت کی لوگ مثال دیا کرتے تھے، ان کو ستارہ امتیاز سے اور ستارہ جرت سے نوازا گیا تھا۔ تو یہ ہے جی احمد شریف صاحب جو ہیں، چودھری احمد شریف صاحب جو ہیں، ان کا فیملی بیک گراؤنڈ، ان کی بایوگرافی، ان کے سسر کی بایوگرافی اور ان کے والد کی بایوگرافی۔ تو جناب آج کے ویڈیو میں اتنا ہی۔ اب باری ہے جی آپ لوگوں کے کامنٹ سیکشن میں، اور بتائیے کہ آپ اپنی کس پسندیدہ شخصیت کے بارے میں اور ان کی بایوگرافی کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، تو اس پہ بھی ویڈیو بن جائے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اللہ نگہبان۔